सलाम अलैकुम प्राचा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। प्राचा साहब हमें ये बता दो क्या बनेगा हमारा जी। अमेरिका कहता है पैसे नहीं दूंगा, ये कहते हैं पैसे नहीं देंगे तो बजट नहीं बनेगा। वजीर आजम को आप लोग निकालना चाहते हैं, वो निकलने को तैयार नहीं है। बिजली आपकी है नहीं, लोड शेडिंग, लोग लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, क्या क्या बन रहा है हमारा जी? देखिए जो बोया है वो काटने हैं, जिस का हुक्मरानी थी और इन्होंने सिर्फ एक ही बात पर पूरा अपना जोर एक तो चंद दूसरा अमेरिका, तो इन दोनों के नतीजे के अंदर काम हो सकता है या अमेरिका को आवाम को कुछ करेंगे या करप्शन करेंगे, ये मुल्क को चलाएंगे। तो उन्होंने जो अपनी तरकीब मुकर्रर की है हमने और मुल्क खुदा न खास्ता खतरात में है और अवाम में बेपनाह मुश्किलात में है। आपकी आवाज हमारे लिए कट के आ रही है जी, हम दोबारा ट्राई करते हैं आपसे राब्ते के लिए। आवाज आपकी कट के आ रही है। अच्छा जी जी समझ नहीं आती। हाँ, जमात इस्लामी की आवाज कट के ही आती है आपको। और अब एक जमाने में बड़ी अच्छी आया करती थी IGI के जमाने में जनाब। इस बात यह है कि जो मैंने पहले मिस गवर्नेंस का जिक्र किया था, जी जी, बड़ी अहम बात है। जी जी, बात यह है कि हम पहले क्या करते रहे हैं, अब हमने क्या करना है। बात 3 पीरियड्स मिलिट्री गवर्नमेंट्स के आए हैं। जिस खतरे की घंटी की बात रोयल साहब कर रहे हैं, खुदा न करे वो घंटी बजे, मगर हमें देखना ये है कि 3 पीरियड्स जो आए हैं, मैं मार्शल लॉज को कतई तौर पर सपोर्ट नहीं करना चाहता। ठीक है, ठीक, बिल्कुल खिलाफ है। वो माशी तौर पर बेहतर है, हम आमतौर पर उसमें ग्रोथ हुई। अच्छा, क्यों ग्रोथ हुई? कि बाहर से पैसा आता रहा, उस पैसे को गवर्नेंस उन्होंने थोड़ी बहुत ठीक की और उसके बाद GDP ग्रोथ बढ़ती रही। मार्शल, अब फैक्चुअल पोजीशन तो ये है कि ये जो 2003 से 2007 तक जो पाकिस्तान के अंदर मुशर्रफ का जो पीरियड था, उसके अंदर GDP ग्रोथ कंसिस्टेंटली अबव 5.5% चलती रही। ठीक है, एक मिडिल क्लास डेवलप हो गई, ये मीडिया भी आपका आजाद हुआ। जब ये दौर है, ये जो आप सारे हिस्टोरियंस को देख ले, जो किताबें लिखी गई हैं, जो 90s के 10 इयर्स हैं, जिसमें मोहतरमा बेनजीर और नवाज शरीफ साहब ने उसको कहते हैं इट्स ए लॉस्ट डेकेड। उस डेकेड में हमने इकोनॉमिकली अपने आप को बिल्कुल डिवास्टेट कर दिया। ठीक है, मियां नवाज शरीफ साहब ने नारा लगाया कि हम घास खा लेंगे, हमने वो न्यूक्लियर जो है अपना वो तो भुट्टो साहब का था, भुट्टो साहब ने भी कहा और मियां साहब ने भी कहा। ठीक है, और जिस दिन मियां साहब की गवर्नमेंट गई, हमारे पास किटी में $400 मिलियन था। ठीक है जी, हमारी इकोनॉमिक हालत ये थी। GDP ग्रोथ वही 3% 4% उसी के ऊपर चल रही है, 4-4.5% पे चल रही है। मेरे कहने का मतलब ये है, अगर पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स अपने हाउस को इन ऑर्डर ना करें और वो अपने एलाइज को साथ लेके ये जिम्मेदारी का एहसास ना दिलाएं कि मुल्क तबाह हो जाएगा। आपकी पॉलिटिक्स अपनी जगह पर, वो पॉलिटिक्स तब चलेगी अगर ये मुल्क होगा, मुल्क बाकी रहता है जी। अगर ये मुल्क नहीं रहेगा तो आपकी सियासत और आपकी मिनिस्ट्रियां और आपकी चीफ मिनिस्ट्रियां भी नहीं चलेंगी। ठीक बात अगर ये पॉलिटिशियन बात अंडरस्टैंड नहीं करता कि हमने अपनी गवर्नेंस को भी ठीक करना है, अपनी इस करप्शन को खत्म करना है, इस लूट मार को खत्म करना है और उसके साथ साथ रिस्ट्रक्चर करना है सिस्टम को। इस वक्त हालत क्या है? इस वक्त हालत ये है कि आप 6.6 बिलियन जो मैंने आपको 6% जो है मैंने डेफिसिट, उसका मतलब क्या है? 300 अरब रुपए का घाटा है आपकी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, जिसमें PIA नुकसान कर रही है, आपका रेलवे नुकसान कर रहा है, आपकी स्टील मिल नुकसान कर रही है। इस हल क्या है जी? हल क्या है? मैं आपको हल बताता हूं। 1 मिनट जी, फरीद प्राचा साहब आप लाइन पर आ गए, उनसे बात कर लें जी। अस्सलाम वालेकुम जी। प्राचा जी, प्राचा साहब आप बात कर रहे थे, बीच में आवाज कट रही थी। हम यही पूछ रहे हैं क्या हमारे मसले का हल क्या है जी? कुछ आपसे पूछ रहे हैं। मैं तो ये अर्ज करता हूं ना जी कि इन हुक्मरानों से तो कोई मसला हल नहीं होना, इसलिए कि इनकी तरजीहात ही और हैं। इनकी न मुल्क शामिल है, न डेमोक्रेसी शामिल है। ये जात और उसके सारी सोच है और ये अमेरिका को हर सूरत खुश रखना चाहते हैं। इसी वजह से न बजट बन रहे हैं, न बिजली ठीक हो रही है, न लोड शेडिंग खत्म हो रही है, न महंगाई, न कोई और। इनके बाद अगर कोई ऐसी हुकूमत आती है कि जो बाकी अवाम का दर्द रखती हो, अल्लाह से डरने वाले हों
اور وہ اپنی پالیسیاں خود بنائیں اور کشکولے گدائی توڑیں، پھر کوئی ملک جو ہے وہ کسی راستے پہ چل سکتا ہے. 2-3 سال مشکل آئیں گے لیکن اس کے بعد ہم کسی طرح سے پہنچ سکتے ہیں. یہ پیچ ورک کا کام نہیں ہے، یہ بالکل مکمل طور پہ چیزوں کو ٹھیک کرنے کا کام ہے. کوئی طریقہ ہے؟ آپ لوگ بھی آپ کہتے ہیں وزیر اعظم جائے، یہ مسلم لیگ والے بھی کہتے ہیں، تحریک انصاف والے بھی کہتے ہیں، کوئی طریقہ ہے اگر وہ چلے بھی گئے تو کیا حالات بہتر ہو جائیں گے؟ بات ہی حل ہے نا جی، لوگوں کے پاس پھر جایا جائے، مینڈیٹ لیا جائے. اور این ممکن ہے کہ جی کچھ لوگ، صحیح لوگ، عام آدمی جو ہے وہ جو بھرا بیٹھا ہے وہ کوئی صحیح فیصلہ کر لے تو ممکن ہے کچھ چیزیں ٹھیک ہو جائیں. ٹھیک بات، بہت شکریہ. پراچا صاحب آواز آپ کی ذرا گڑبڑ آ رہی تھی، میرا خیال ہے پھر بھی کافی بات پہنچ گئی. شیخ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ میں تو خیر نہیں سمجھ سکا ان کی بات، پوری بات نہیں سمجھ نہیں آئی بات ویسے. لیکن ویسے جماعت اسلامی کی بات سمجھ آ جاتی ہے آپ کو نا؟ میرے خیال میں ان کو خود اپنی بات سمجھ نہیں آتی. اچھا چلے کہہ دیجیے. نہیں سر، میں آپ کو ایک عرض کروں، ہمارا ایک المیہ اور بھی ہے اس ملک میں، سیاسی جماعتوں کا ایک المیہ اور بھی ہے، سارے اس میں شامل ہیں، میں نہیں شامل. یہ سب لوگ نفرت کا شکار ہے، سب نفرت کی سیاست کر رہے ہیں، اور نفرت لے کے آپ زندہ نہیں رہ سکتے. یہ ایک مطلب ایک جنرلی ایک امن ہے، نفرت کے ساتھ آپ زندگی گزار نہیں سکتے. آپ کو کہیں نہ کہیں کرنا ہے. جیسے پی ٹی آئی نے نفرت کا اظہار کیا الطاف ذہن کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد شیر و شکر ہو گئے، پھر اس طرح کی بہت ساری باتیں ہیں نا. تو اس لیے نفرت سے نکل آئے. میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، کرنا نہیں چاہیے تھا، اتنی دور لے کے جانا نہیں چاہیے تھا، ورنہ پھر وہ لوگ آپ کا پھر انداز پکڑ لیتے ہیں نا کہ آپ کس طرح سوچتے ہیں. اس میں 2-3 چیزیں ہیں میسا. دیکھیں، بات یہ ہے کہ ملک میں یہ عام تاثر لیا جاتا ہے جب بھی آپ ٹاک شوز میں آپ جیسے زیرک لوگ، پڑھے لکھے سمجھدار لوگ بیٹھتے ہیں تو وہ یہ ذکر کرتے ہیں. ابھی یعقوب صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ 3 ادوار تھے ڈکٹیٹرز کے. اب ڈکٹیٹر یہ بڑی لمبی داستان ہے، یہ مطلب آپ کے اس پروگرام میں شاید سم اپ نہیں ہو سکتی. نہیں یہ نہیں ہو سکتی بالکل. 3 ادوار تھے ڈکٹیٹرز کے. ڈکٹیٹرز جو آتے ہیں وہ اپنی مرضی سے، اپنی منشا سے نہیں آتے. اپنے قبلہ و کعبہ امریکہ کی اجازت کے بغیر نہیں آ سکتے ہیں، وہ ان کی اجازت سے آتے ہیں. اور جب وہ آتے ہیں تو 1 مین شو ہوتا ہے، اور اس میں ان کی جو مرضی اور منشا شامل ہوتی ہے امریکنز کی، وہ جلدی اس میں حل ہو جاتی ہے. اب ان کے دور دیکھ لیجیے نا، ایوب خان کے دور میں امریکنز کی کیا انٹرسٹ تھے، ضیاء الحق کے دور میں امریکنز کیا. آپ کا مطلب یہ ہے کہ امریکن انٹرسٹ ہم سیف گارڈ کرتے رہے، اس کے بغیر آپ نہیں کرتے. اب جب یہ زمانہ آتا ہے نا جی 80s اور 90s کا، یہ غلط فہمی ہے آپ کی کہ یہ جمہوری دور تھا. میں نہیں مانتا اس کو. حالانکہ میں اس میں کہیں نہ کہیں اس دور کا ایک حصہ تھا، میں اس کو بھی آپ کا جمہوری دور نہیں مانتا. کسی کو 2 سال کے بعد گھر بھیج دیا گیا، کسی کو 1.5 سال کے بعد. کوئی آپ مجھے نیچرل پروسیس اس میں دکھا دیں. وہ ان نیچرل طریقے میں بھیجا گیا. کسی کو چیف آف آرمی سٹاف نے بلا کے C-130 بھجوا کے بلوا لیا، کسی کو پریزیڈنٹ نے چیف آف آرمی سٹاف کے کہنے میں بھجوا دیا. تو اس کا مطلب ہے انڈائریکٹلی اس وقت وہ لوگ اس وقت بھی اپنا پنجہ گاڑے ہوئے تھے. اگر آپ آج یہ کہتے ہیں کہ 4 سال یا 4.5 سال آپ یہ کہتے ہیں یہ تمغہ امتیاز لینا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو کہوں گا آپ غلط فہمی کا شکار ہیں. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جمہوری دور تھا اور آپ بڑے اس پہ یہ جو دور جا رہا ہے جمہوری نہیں تھا؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں نا، جمہوریت تب ہوتی ہے میر صاحب ہم سیکھتے نہیں ہیں. ہمیں بہت کچھ سیکھنا چاہیے تھا. اس 4 سال کے عرصے میں اگر ہم ایک کام کرتے، تھوڑا سا اپنی خواہشات میں ہم قابو پاتے اور لوگوں کی خواہشات کو مقدم رکھتے سامنے، اور ان سے جن سے ہم نے وعدے وعید کیے تھے ان کے وعدے وعید کو پورا کرتے، تو یقین کیجئے کہ اس سے اچھا آئیڈیل کوئی زمانہ نہیں تھا. کیونکہ فوج اس وقت پریشر میں تھی. لیکن اس کے باوجود میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو بتا دیتا ہوں. 1 منٹ پہ میں پہلے ابھی واپس آتا ہوں تو آپ سے وہ واقعہ یاد رکھیے گا، بھولیے گا. میں بھول جاؤں گا، میری عمر کا تقاضا نا. اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ایکس DG ISI جو کہ ڈائریکٹلی انڈر ہوتا ہے چیف ایگزیکٹو کے، پرائم منسٹر کے، بغیر اس کے پوچھے لنڈن جاتا ہے، منصور اجاز سے ساری انویسٹیگیشن کرتا ہے، واپس آتا ہے، پرائم منسٹر کو رپورٹ نہیں کرتا، چیف آف آرمی سٹاف کو رپورٹ کرتا ہے. کیا آپ اسے ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ ہماری ایجنسیاں اور